अस्सलाम वालेकुम। आज की ये वीडियो स्पेशल जो है ना, ये मैं बना रहा हूँ डॉक्टर आमर लियाकत के लिए। अल्लाह उनको जन्नत में आला से आला जगह अता फरमाए। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़ातुल मौत। ये मौत तो हर एक को आनी है, यानी कि जो भी जानदार चीज़ है उसको फना होना है। ये तो अटल फैसला है, ये तो कोई ना इसमें कमी बेशी कर सकता है। डॉक्टर साहब का वो टाइम मुकर्रर था, वो आ गया, वो अल्लाह को प्यारे हो गए, वो इसी तरह ही होना था जो हुआ है। असल में मेरा यानी कि डॉक्टर साहब से जो थोड़ा बहुत था वो कब से शुरू हुआ, यानी कि डॉक्टर साहब ने जब ये सारा सिलसिला शुरू किया, इन्होंने यानी कि बड़े अच्छे नात खान थे। फिर अल्लाह ने इनको दीन का इल्म दिया, बड़ा अच्छा इन्होंने परफॉर्म किया। यानी ये जब तक सियासत में नहीं आए थे उस वक़्त तक ये बड़े माशाल्लाह अच्छे भी थे, अल्लाह ने इनको बड़ी शोहरत भी दी हुई थी। तो अचानक उन्होंने सियासत में जंप लिया, तो ये यानी कि MQM की तरफ से MPA यानी कि मुंतखब हो गए। तो मामला जो था ना वो यानी कि थोड़ा सा बदल गया, ये थोड़े सियासी हो गए। जब ये सियासी हो गए तो उसके बाद फिर सिलसिला चलता रहा। मैंने अपनी ज़िंदगी में 3 लोगों को बड़ा पसंद किया है और उनकी मैं यानी कि वीडियो ऑडियो जो कुछ भी होता था मैं बड़े गौर से सुनता था। डॉक्टर आमर लियाकत, डॉक्टर शाहिद मसूद और डॉक्टर भी हैं, पता नहीं यानी कि नहीं भी हैं, बाबर अवान साहब हैं जो आजकल सेनेटर भी हैं। ये 3 आदमी मैं इनको क्यों पसंद करता था, इन्होंने तीनों ने यानी कि दीन के लिए शुरुआत बड़ी ज़बरदस्त की। डॉक्टर आमर लियाकत साहब, इन्होंने बड़ी अच्छी की, बड़ी दीन की खिदमत की, लेकिन फ़ौरन ये जब बदले तो ये जब सियासत में आया तो ये एक नए सिलसिले शुरू हो गए। फिर दीन का काम करते थे लेकिन वो बराए नाम, यानी कि वो सिर्फ़ अपनी मशहूरी के लिए। इसी तरह डॉक्टर शाहिद मसूद, इन्होंने कुरान पाक की तफसीर पे यानी कि कुरान पाक पे बड़ी रिसर्च की, बड़ी अच्छी अच्छी चीज़ें इन्होंने यानी कि सामने लाए। और जब तक इन्होंने वो काम किया बड़ा प्यारा किया। ये जब PTV में चले गए तो इन्होंने अपनी वो किए धरते पे पानी फेर दिया, यानी कि ये भी एक दूसरी लाइन पे चले गए। इसके बाद वो यानी कि तीसरे हैं बाबर अवान साहब। तो बाबर अवान साहब उन्होंने भी इंग्लिश में कुरान पाक पे बड़ा काम किया, तो उनको भी मैं यानी कि सुनता था। लेकिन जब वो असल में उन्होंने सियासत के साथ साथ ये भी शुरू रखा, वो अभी तो ज़्यादा वो सियासत पे ही हैं, यानी कि वो मेरे ख़्याल में कुरान पे वो काम नहीं कर रहे, लेकिन उनको करना चाहिए। ये 3 आदमी जो है ये माशाल्लाह इनको चाहिए था ये रिटर्न ले लेते, यानी कि वही चीज़ अपनी को कायम रखते, क्योंकि असल में शोहरत जो है ना ये बनाई नहीं जाती, यानी कि इज़्ज़त और ज़िल्लत अल्लाह के हाथों में। शोहरत वो जो अल्लाह दे, यानी कि ये जो हम यानी कि अपनी तरफ से यानी कुछ चीज़ें इस्तेमाल करते हैं कि हमारी दुकानदारी जो है उसकी मशहूरी हो, हमें शोहरत मिले, ये वक्ती तौर पे होती है, ये कोई ख़ास नहीं होती है ये, यानी कि। लेकिन आज का इंसान, क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा है ना कि इंसान खसारे में हो, इसीलिए कि ये इंसान खसारे में भी है, लालची भी है, जल्दबाज भी है, बड़ा कुछ अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इंसान के बारे में कहा, क्योंकि ये सब खसलतें इंसान में हैं। लेकिन इंसान जब इन सब चीज़ों से हट के अपने अल्लाह की तरफ रुजू करता है, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी तरफ रुजू करता है, तो फिर जो उसको शोहरत मिलती है, असल शोहरत वो है, यानी कि असल इज़्ज़त और शोहरत वो है, ये नहीं है ये
یعنی کہ ٹی وی پہ آ جاؤ، اللہ اللہ مچی ہوئی ہے سیاست میں، ایم این اے ایم پی بن جاؤ، منسٹر بن جاؤ، وزیر اعظم بن جاؤ، یہ کون ہے؟ یہ تو دنیا داری ہے، یہ تو یعنی کہ آج تک پتہ نہیں کتنے لوگ آئے کتنے چلے گئے، نہ ان کے نام ہے نہ کوئی ہو گیا۔ دیکھو نا آج کا بچہ یہ اس کو پوچھے کہ بھائی ایران کا آج سے یعنی کہ پہلے صدر کون تھا، یا امریکہ کا کون تھا، یا کسی ملک کا، شاید اس کو نہ یاد ہو، لیکن اگر اس کو پوچھو کہ بھئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے مؤذن کون تھے، تو فوراً کہیں گے حضرت بلال۔ یعنی وہ یہ نام ہے، یعنی کہ یہ نام کچھ نہیں ہے، یہ تو یعنی کہ میں نے دیکھا میرے پاکستان میں، اللہ تعالیٰ معاف کرے، آج تک یہ جو وزیر اعظم کی، صدر کی اور یہ سب کرسیاں ہیں، ان سے جو اترا ہے وہ یعنی کہ عزت سے اترا ہے، سب کچھ یعنی کہ رسوا کر کے اتارا گیا ہے۔ تو یہ کیا، یہ کوئی عزت ہے؟ یہ کوئی عزت نہیں ہے، عزت وہ جو اللہ دے، تو اللہ سے عزت مانگ۔ تو ڈاکٹر صاحب کا یعنی کہ جب آج میں نے یہ خبر سنی تو مجھے شاک ہوا، لیکن کیونکہ ڈاکٹر صاحب کے یہ آخری دن جو تھے نا، یہ بڑے مشکل چل رہے تھے، یعنی کہ اس میں اللہ بہتر جانتا ہے کہ ان کی اپنی کتنی غلطیاں تھیں، لیکن کیونکہ سیاست میں آ کر پھر تو انہوں نے یعنی کہ غلطی کے اوپر غلطی کی، تو چلو وہ تو ایک انسانی فطرت ہے، یعنی کہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے لوگ کرتے ہیں۔ لیکن ابھی جو یہ ان کا ہوا نا، بیویوں کو طلاق دینا، پھر ان کی یہ تیسری بیوی کا سارا سلسلہ، یعنی کہ اس ویڈیو ان کی آ جانی، پھر یہ پریشان ہو گئے، یعنی کہ بڑے یہ تو یہ اصل میں ڈاکٹر صاحب آج کل نفسیات کے مریض ہو گئے تھے، یعنی کہ میں نے دیکھا نا ان کی باتیں، ان کا یعنی کہ جو بھی سلسلہ تھا، تو وہ جب آدمی نفسیات کا مریض ہو جائے نا تو پھر اللہ تعالیٰ معاف کرے بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو ابھی تو یہ تو اللہ نے ایسے کرنا تھا، تو اللہ تعالیٰ یعنی کہ ان کے جو پیچھے رہ گئے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے، کیونکہ میں نے سنا ہے کہ ان کی پہلی بیوی سے بچے جو ہیں نا ماشاءاللہ جوان ہیں، بیٹا ہے بیٹی ہے، تو اللہ ان کی مدد کرے، ان کو اللہ حوصلہ دے، صبر دے۔ تو ڈاکٹر صاحب کو بھی اللہ تعالیٰ ان کی یعنی کہ قبر کو روشن رکھے، کیونکہ انہوں نے دین کا بڑا کام کیا تھا، لیکن بعد میں آ کر چلو وہ انسانی فطرت ہے، انسانی یعنی کہ انسان کمزور ہے، ان سے کمزوریاں ہو گئیں، تو وہ اللہ معاف کرنے والا ہے، اللہ ان کو معاف کرے گا۔ تو اللہ یعنی کہ باقی یہ جو سلسلے ہوتے ہیں نا، یعنی کہ دنیا میں رہنے کے، ابھی میں ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب اور بابر روان صاحب کو، ان کو میں ریکویسٹ ہی کر سکتا ہوں کہ وہ اپنا وہ جو سلسلہ تھا نا قرآن پاک پہ ریسرچ، وہ شروع کریں، یعنی کہ وہ دیکھیں، یعنی کہ عزت تو یہ کوئی عزت نہیں ہوتی کہ میں سینیٹر ہو گیا ہوں، میں پی ٹی وی کا جی ایم بن گیا ہوں، یہ کوئی عزت نہیں ہے، یہ تو بس آنے جانے کی چیزیں ہوتی ہیں۔ چیز تو وہ یعنی کہ آپ جائیں تو بعد میں آپ کو یعنی کہ قوم یاد رکھے، لوگ یاد رکھیں کہ بھائی کوئی ہوتا تھا۔ تو اس لیے کوشش کریں یعنی کہ ڈاکٹر صاحب واپس آ جاؤ، آ کر یعنی کہ وہی قرآن پاک پہ ریسرچ پہ کام کرو، انشاءاللہ اللہ آپ کو مشہوری بھی دے گا، عزت بھی دے گا، سب کچھ اللہ آپ کو دے گا۔ تو ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب کا جو سلسلہ ہوا ہے میرے خیال میں، کیونکہ اللہ کی حکمت ہے ان کے لیے ابھی، یعنی کہ کیونکہ اللہ کے جو کام ہے نا، یہ ہر چیز میں حکمت ہوتی ہے، یہ موت بھی اللہ کی طرف سے ایک رحمت ہے۔ دیکھیں نا، ایک آدمی بوڑھا ہو جاتا ہے، وہ بیچارہ نہ بچے پوچھتے ہیں نہ کوئی پوچھتا ہے، وہ یعنی کہ در کے ٹھوکریں کھاتا ہے، تو اگر یہ موت نہ ہوتی تو وہ بیچارہ تو پھر ساری زندگی ذلیل ہو کے نکالتا اپنے سڑکوں پہ، کبھی ادھر گرا ہے کبھی ادھر۔ تو اللہ نے یہ بھی ایک موت بھی جو ہے نا، یہ بھی اللہ کی ایک نعمت ہے۔ تو اس وقت جو ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ہوا ہے نا، جو ان کا یعنی کہ یہ نہیں کہ اس میں کوئی خوشی کی بات ہے، ہمیں بھی افسوس ہے، ہم بھی یعنی کہ دکھ میں برابر میں شریک ہیں، لیکن ان کے لیے یہ اللہ نے ایک قسم کی جو ہے نا یہ رحمت ہی نازل کی ہے، کیونکہ ابھی حالات جو تھے نا ان کے دن بدن خراب ہوتے جا رہے تھے، تو وہ اور زیادہ
یعنی کہ وہ گر رہے تھے مشکلات میں مصیبت، تو اللہ نے ان کی مشکلات جو ہے نا وہ آسان کی ہیں، تو اللہ تعالیٰ یعنی کہ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے، آمین، والسلام۔